ذات
والحق سے ہم سب کے قلوب و ذہن کو منور و مزین فرما رہے تھے. رب ذوالجلال سوز و گداز میں برکتیں عطا فرمائے. ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے. ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. اور درے رسول پر کبھی ایسا نہیں دیکھا یارو کہ کوئی سوالی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے. اور کیسا وہ در کہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما, انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. اور ناصر شاہ صاحب نے تو کمال کر دیا. آپ فرماتے ہیں سید زادہ بولا, فرماتے ہیں کہ چاند تو بھی سونا ہے تے تاریاں تو سونا ہے. بولا نواز سے بولیے سبحان اللہ. چاند تو بھی سونا ہے تے تاریاں تو سونا ہے, سورجا ہو تیرے لشکاریاں تو سونا ہے. چاند تو بھی سونا ہے تے تاریاں تو سونا ہے, سورجا ہو تیرے لشکاریاں تو سونا ہے. پھل بام کلیاں نظاریاں تو سونا ہے, پورا دیو سب جھلکاریاں تو سونا ہے. ماہے کے نہان جیاں باریاں تو سونا ہے, بالکل سونا ہے. ماں باریاں تو سونا ہے. ناصر شاہ ایتھے لے کے کیڑی گنتی تو لے گئے ہیں رب دا حبیب دے سارے رب دا حبیب دے. حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا, حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا, رب نے محمد بنا کے قلم توڑ دیتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. تمام حضرات سے مفتمش ہوں کہ تمام حضرات میرے ساتھ مل کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر حمد باری تعالیٰ پیش کرتے ہیں. اللہ ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے. بڑا خوبصورت کلام کے چند اشعار پیش کروں گا اور بڑا مزہ آئے گا. سبحان اللہ کا تعلق حضرت علامہ مولانا نے نماز سے پہلے آپ کو آقا اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی بیان فرمائی تھی کہ یہ دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بہت آسان ہیں اور ان کا وزن بہت زیادہ ہے. اور آقا اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان میں آپ کو سنا دوں. آقا اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اللہ اس کے نام کا
ایک درخت جنت میں نصب فرما دیتا ہے. تو جب سبحان اللہ کا ہم ورد کریں گے تو پھر ہمارے تو باغات جنت میں نصب ہوں گے, ایک درخت میں باغات نصب ہوں گے. اس لیے مل کے پڑھیں سبحان اللہ. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول پیش کرنے
کے لیے دعوت دے رہا ہوں۔ آل نبی اولاد علی تشریف لاتے ہیں۔ حاجی سید غریب حسین شاہ صاحب بارگاہ رسالت میں آپ نے گلہائے عقیدت پیش فرمائے۔ تو جن کے سینے میں مدینے کا ارمان ہوتا ہے تو انہیں کے تہبا جانے کا سامان بھی ہوتا ہے اور طلب کرتا ہے جو رات دن یاد سرکار میں ایک نہ ایک دن تو سرکار کا مہمان ہوتا ہے۔ تو بڑی صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ تو راتیں بھی مدینے کی یادیں بھی مدینے کی جینے میں کیا جینا ہے کیا بات ہے جینے گلیوں سے وہ گزرے تھے اس وقت بھی او گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی اس وقت بھی او خوشبو ہے پسینے کی اور یہ زخم ہے تیبا کا ہر ایک کو نہیں ملتا کوشش کرے کوئی اس زخم کو سینے کی کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی باتیں بھی مدینے باتیں بھی مدینے کی اور یادیں بھی مدینے کی اور طوفان کی کیا پرواہ یہ بھول نہیں سکتا امت
سفینے کی امت کے سفینے کی اور ہر سال کے آل کا اعزاز ہے مرزا سرکار بناتے تقدیر کمینے کی یادیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی اللہ توفیقہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد مبارک وسلم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم و الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم محمد سید الکونین و الثقلین و الفریقین من غرب و من عجمی فیا ایہا المشتاقون بالنور جماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا کوئی زبان خاموش نہ رہے پیار تے محبت دے نال پڑھ لو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ بعد از حمد و صلوات صدر گرامی قدر جگر گوشہ ولی کامل محب و مشفق عزت مآب جناب پیر طریقت صاحبزادہ پیر سید عبد الستار صاحب دامت پر خاتم القدسیہ امت ذل و لالی قابل قدر صاحبزادہ والا ایشان مسند سے بیٹھے جمیع وارثان نبی مختار حضرات علماء و مشائخ اہل سنت اور میری عزتاں دا مرکز و محور جمیع سادات گرام وابستگان دربار علیہ دھنکہ شریف جمیع احباب اہل سنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سالانہ عرس سراپائی قدس دی یہ بابرکت محفل
اپنے عروج تے وے اور کل دا دن دعا دا دن بھی ہے. میں قبلہ صاحبزادہ صاحب دا انتہائی مشکور و ممنون. آپ ہمیشہ شفقت فرماندے نے. گزشتہ سال بھی میرے جیسے ایک ادنا جائے دین دا ہو قبردار سمجھ کے آپ نے ایک شفقت فرمائی, حکم دیتا. اس سال بھی سٹیج تے اعلانات طرح طرح دے ہو ہی جاندے نے, پر جتنے بھی بیٹھے پے نا یہ سارے میرے سر دے تاج نے, ہر لحاظ نال میرے تو آلہ افضل شانہ والے نے. میں اپنے آپ نے انہاں مفتیاں دی گردے راہ سمجھنا, فقط نبی پاک دا دنا جے کھوکھا بردار ہاں. یہ دعا ہی کرنا کہ جیڑی خیرات میری چوری چ پی ہے اللہ زہرا پاک دے لالاں دا صدقہ میری نوکری قبول فرما لے. جس شخصیت دے اور صفات دی محفل چ میں اور تسی اکٹھے ہوئے ہاں, اپنے وقت ہے صاحب حال اور کال نو بھی جانن والا تے حال نو بھی جانن والا. کیفیت ہوندی ہے تو وہ پیر تے نگاہ دی ویکھ نہ لے وہ پیر ہی نہیں ہے. جس شخصیت دے کول صاحبزادہ صاحب پڑھ کے آئے ہیں اہل سنت دی ایک عظیم دینی درسگاہ, نہ وہ زیار العلوم ہے, پر میں اس شخصیت نو سلوٹ پیش کراں گا فخر السادات حضور پیر سید حسین الدین شاہ صاحب. مینوں انہاں دا جملہ یاد آ گیا, بابا جی دا حیاتی دا دور, بابا جی اپنے دستور دے مطابق جیڑا آوے جس نیت دے نال پھل ہوندی پاندا ہے. شاہ صاحب جدو بابا جی دے کول بیٹھے تو بابا جی انہاں دا جڑا کپڑا دستور انداز اپنی علاقائی زبان وچ تے پیار نال آخدے, استاد جی شاہ جی مڑے کولوں کی کرنے آئے ہو جی, آئے ہو بابا تیری ان انداز تو بھی صدقے جاواں. اگے بھی دین دا عالم ہے, وقت دا پیر ہے. آپ نے ایک بڑا پیارا جملہ ارشاد کیا سید دادا سی نے, اگا بابا جی آکھیا تے ہنے مڑے کولوں کے کرنے آئے ہو تساں کولوں درد لین واسطے. جے تے سمجھ والے اس جملے نو سمجھ سکدے ہیں, درد لین آئے ہاں. اصل بس پیرا اس دور میں صرف اس گلا سے رکھے, اما جنا ملے پیرو تمیز دئیو نا جی, جے ٹائم تے مل گئی تے اکثر فڑے تا پلن, جے لت ماری اگلا بھی ڈولا تھا اکثر پیرا بھی تے ہی کچھ نہیں. خدا نہ سنیو ڈنگرا دے پیرا نو نہ آزمایا کرو, کدی سلیقت دے نال بھی پیر دے رہے آ ویزا نہیں لگیا تے وہ ڈراما, نوکری نہیں لبھی تے وہ ڈراما. یا ایمانداری سوچ کے دسو, کدی کسی پیر نو سجا کے آ کے حضور دعا کرو خدا مرد ایمان دے دے شریعت کا پابند بنا دے دے, نہیں اپنے ہی تنترا چ لگے پے ہاں. اگو پھر میری کوئی کسر جس دور میں جس اکھ کھولی ہے معذرت نال پیرو, چتری پیرا لی ایڈی وڈی ہو گئی, مارکیٹ چ مال اتنا آ گیا اصل نقل دی پہچان ہی مشکل ہو گئی. صحیح بات ہے, بابا فٹ اسٹیٹا نے جی نقل کڑی نا ویسی نقل بنا دے نا سر بھی شرم آ جاندی ہے. اور مصیبت میں پہ گئی کہ جڑا جناب کم کاج کردیا تھکیا, نوکری کردیا تھکیا, نہ پیرے طریقہ تے نہ واقفی شریعت تے پتہ نہیں کہ جو کچھ پیر صاحب
باس پار کو تھلے تھلے عطا بھی حضرت پسند نہیں کرتے للی ساری قوم جناب علی پھر جڑا جو شریعت کا باغی ہے وہ پیر بنا کے بیٹھ گئے کوٹے رہے وہ جی بڑا پہنچی ہوا بندے کے پتر یہ سوچیو کتنے پہنچی ہوا جتھے آپ پہنچے تمہیں بھی لے نال بپے گا کم از کم انہاں تے دیکھ لے کہ ساڈے سونے نبی نے جڑی پیر دیاں نشانیاں دسیاں نے اس بندے دے پتر وی ہے بھی نہیں جاندے قرآن نے جو نے دا مقام دسیا دے اندر بھی بات ہے یا نہیں سکھیا زیادہ دس گیا تانوں بابا عام جانا نہیں ہے درس نظامی پڑھے ہویا جانا ہے الحمدللہ میں تے صاحب زادیا تینوں سلوٹ پیش کرنا سید زادے کول درس نظامی پڑھ کے آیا ہے اپنے باپ دادے دے مشن نوں اگے لے کے چلے گا اسی لوانیا تے بھول گئے کد کاٹھ نوں ویکھ کے بھول گئے وڈیاں وڈیاں گڈیاں نوں ویکھ کے بھول گئے جناب بڑا جناب جی بڑا وہ لیکن یاد رکھو میں دعوے نال جملہ اکھنا ہوے پیر ہوے سونے کی جتی بھی پاوے پھر بھی کٹے ہوے پی جملہ جے کل بھی سمجھ آ گیا نے کل جا کے بھی سبحان اللہ کہہ رہی ہو اس پاک دی ذات ہی اج دس جدوں جبا پانے تے بڑا مہنگا دورے حاضر وچ تسی آکھو لکھاں روپے دا تے کسی جنے پچھیا پیراں دے پیرا ہے نا مہنگا کیوں بھائی پر ماں کے پتہ لگدا کیڑے لے کوئی منگدا ہن ملے جتی سونے دی پائے پھر بھی کٹے ہوے آمیر اللہ دی بنا اج روز میڈیا تے ساڈی جنازے نکل رہے پے جناب کہاں ہے بولو آئے جناب علی ٹی وی حضرت صاحب کی شکل مباری دیکھنے دیکھ کے ہی رات جانے ترس آتا یار کا پتا ہو رہا بھی ادا دے ہی آئیے لیکن آؤ قرآن والے پاس مڑو قرآن پہ سوال کرو قرآن تو دس پیر کون ہوتا ہے پھر پیر دیا نشانیاں آنا اس کتاب والے پاس یہ جڑی تیرے میرے واسطے علاقہ حیات ہے خدا دی قسم ہے قرآن نچوڑ کر کے دس رہا ہے پیر کون ہے تے اودیاں نشانیاں کی دے ایمان والے سوال کر مال قاسم جس دور میں پھنس گئے ہو کم کیوں رکھتے بھول گئے شکل و صورت تے بھول گئے ہو پردیاں نو ویکھیا تو مصطفیٰ دی سنت دا تارک نظر آیا کوئی تے شریعت دا پابند نظر نہیں آندا اپنے اپنے حالات واقعات بنا کے بیٹھے آئے رب دی کتاب لاریب تو اپنے ذریعے دس دے تو تے یار دے سینے تے آن والی کتاب زبان مصطفیٰ تے آن والی ہے دس دے صحیح پیر کون ہوندا ہے رب دا کلام بولے فرمایا اللہ سبحان اللہ دی ہے پوزیشن وسن دا ایمان ہے جنہاں کو لایا اللہ دے عطا نال ویکھدے وی نے تے سندے وی نے پیار والا کو سبحان اللہ فرمایا الذی ایماندار بھی ہوئے متقی تے دوویں چیزاں لازم ہیں دو بغیر گل بندی ایمان ہے تقوی نہیں پھر بھی ولی جڑا تقوی چاہ کے
بغیر امام نبی ولی نہیں بنتا، بغیر تقوی نبی ولی نہیں بنتا۔ جب صاحب امام ہوئے گا متقی پرہیزگار ہوئے گا، جب اندر نشانیاں پائیا جان گیا۔ سن پھر سونے کملی والے دا فرمان، میرے دا فرمان دینے لے گا، جب بندہ صاحب ایمان بھی ہوئے گا متقی پرہیزگار ہوئے گا، پھر کمال کی ملے گا Yeah.
ਰਹਿਣ ਲੱਗੇ। ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਪਣੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਇਮਾਨ ਤੇ ਸਿਆਦਤ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਪੰਜਾਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਨਾ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੋ। ਇਹ ਜੇ ਫਕੀਰ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਆਏ ਹੋ, ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਤੇ ਸਾਲਿਕ ਤੇ ਕਲੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ। ਹਾਂ ਤੇ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨੀ ਆ, ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਨਾ ਛੇੜੇ ਨਾ ਚੁੱਪ ਕੀਤੇ ਨੂੰ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਲੰਘ ਜਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਬਾਤਾਂ। ਜੀ ਜੀ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਆ ਪੰਜਾਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਨਾ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਹਜ ਦਾ ਨਾ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਨਾ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਖੈਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਆਵੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਸਭ ਨਾਲ ਰਾਜ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੀ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਾ। ਮੈਂ ਟਕਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਘੋਟ ਘੋਟ ਭਰਨਾ ਆ, ਅਸਲ ਬੈਠਾ ਕੋਲ ਵੀ ਟਕਰਿਆ ਸਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਜੀ, ਆਪ ਪੀ ਜਾਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕੀ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਮੂਰ ਰਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਹੱਲ ਤਵੱਜੋ, ਹੱਥ ਕਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਲ ਯਾਰ ਵਾਲੇ نماز روزہ حج زکات تسبیحات جہاد اے ایمان دیاں نشانیاں، کل ایمان کسے اور سے آتا نا، نماز بھی ایمان دی نشانی، روزہ ایمان دی نشانی، حج ایمان دی نشانی، زکات ایمان دی نشانی، حج زکات جہاد اے ایمان دیاں نشانیاں نے، کل ایمان ਫਸੀ ਜਾਣ ਸਿਖੰਜੇ ਅੰਦਰ ਜਾਓ ਮਿਲਣ ਵਿੱਚ ਗੰਨਾ ਪੁੱਛੋ ਅੱਜ ਨਕੇ ਦੀ ਸਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਅੱਲਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦੇ ਮਸੀਆਂ ਦੇ ਦੋ ਦੋ ਤਰੇ ਤਰੇ ਮੇਰਾ ਆਪ ਪਏ ਹੋਏ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਕਿੱਧਰ ਗਈਆਂ। ਰੋਲੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰੋਲੇ ਹੀ ਰੋਲੇ, ਸਾਡੇ ਵਜ਼ੀਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਾ ਦੇ। ਪਰ ਸੋਹਣੇ ਆਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਚੰਨ ਵੇਖੋ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੋ, ਚੰਨ ਵੇਖੋ ਤੇ ਈਦ ਕਰੋ। ਤਫਸੀਲਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਾਰਾ, ਵਾਲਿਆ ਕੰਨੇ ਨਹੀਂ, ਰੋਜ਼ਾ ਹੀ ਰੱਖਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਈਮਾਨ ਹੈ। ਵਾਲਿਆ ਕੰਨੇ ਨਹੀਂ, ਹਜ ਦਾ ਨਾ ਈਮਾਨ ਹੈ, ਹਰ ਸਾਲ ਟੁੱਟ ਜਾਈਏ। ਵਾਲਿਆ ਜੀ ਹੱਥ ਦੇ ਬਾਨੇ ਤੇ ਪਿੱਕ ਐਂਡ ਡਰਾਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਨਾਬ, ਕਿ ਅੱਜ ਹੱਥ ਦਾ ਨਾ ਈਮਾਨ ਹੈ। ਕਮਲੇ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ਾ ਹਜ ਜ਼ਕਾਤ ਤੇ ਈਮਾਨ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ, ਕੁੱਲ ਈਮਾਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜਿਆਦਾ ਨਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ਾ ਹਜ ਜ਼ਕਾਤ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ੇ ਹਜ ਜ਼ਕਾਤ ਈਮਾਨ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ। ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਕਿਉਂ ਮੋਮਿਨ ਨਹੀਂ,
فرمایا ہن ٹوک ٹوک کے نہ پڑھنا ذرا کے بھی پڑھ ٹوکا ٹکی والا کام کی بہو ربا سونے کی پڑا فرمایا میرا اعلان سنو فرمایا مومن ادو بنن گے جدو میرے یار نو اپنا حاکم تسلیم کر دے جو رکھی ہو ایمان کس شے کا نام ہے ایمان نہ کملی والے نو اپنے معاملہ دے وچ حاکم منن دا اپنے محبوب نو حاکم منن دا حاکم الاصول سمجھیو جنو حاکم منیا جائے اودیاں خوبیاں بیان ہوندیاں پھر خامیاں بیان ہوندیاں میں کسی جماعت دے اٹیک بھی نہیں قیادت بھی نہیں کوئی بھی حاکم ہو گیا سارا دور حاضر کا حاکم عمران خان صاحب اور جو جو کیوں نہ مثال دے رہے ہیں میں پہلے جملہ کیا ہر بندے کا اپنا مزاج ہے جی اسی واپس تکیا دے کوئی کے دے نالے کوئی کے دے نالے میرے اللہ جو لوک کرا دی دتی ہے موجود ہے اور جڑے اونوں حاکم من رہے نے اودیاں تعریفاں کر دین او بڑا چنگا ہے جی بڑا یہ ہے جی بڑا وہ ہے میرے جملے تے غور کریو چے جائے تو دے اندر خرابیاں موجود نے نقص موجود نے عیب موجود نے پر جڑے من دے اون حاکم اصول ہے نا او دی تعریف کر دین کوئی اٹیک کر دے نہیں کوئی برا پلا کہیں دے نہیں وہ سزا پوچھتا تک تعریف کر دیں بڑا چنگا ہے باپ چنگا ہے خاندان چنگا ہے اصول بھی ہے جنوں حاکم منیا جائے اودیاں خوبیاں بیان ہوندیاں نے خامیاں بیان ہوندیاں اللہ سونے تمہاں نے میرے یار نو حاکم منو اے دنیا دے حاکماں وچ تے عیب بھی موجود نے نقص بھی موجود نے خامیاں خرابیاں موجود نے تے رب تو دس جڑے یار نو تو حاکم بنایا ہے میرے رب نے فرمایا دنیا دے حاکماں دے اندر عیب نقص ہو سکتے نے پر میں آمنہ دے لال نو حاکم بنایا تے میرا محبوب ہوے جس محبوب نو میں ہر عیب اور ہر نقص تو پاک پیدا کیتا ہے ہر عیب اور ہر نقص تو ہن اللہ دا گل اے کلمہ نبی پاک دا پڑھا پھر عیب جینا کریے سنتے نہیں دیکھتے نہیں آندے نہیں خدا را مسلمانوں اپنے ایمان دی خبر لو ایمان نہ ہی نبی پاک نو حاکم منن دے اور بے عیب حاکم منن دے دوسرے مقام دے حضور دا اپنا فرمان علی پاک سن لو لا یومنو احدکم حتا اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین نتیجہ کڈا سونے آقا نے فرمایا ماں باپ بہن بھرا برادری خاندان ٹبر دنیا دی ہر شے نالوں وٹ کے جدوں آمنا دے لال نال پیار نہیں ایمان مکمل ہو سکدا اور حاکم منو حاکم منیے تے کنج منیے حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ اور میرے سونے آقا جی بارگاہ دا سونا فرواری نعت خان تے آل نبی خدا دی قسم حد کر کے ہے نا جب حاکمیت تے پہنچے ہیں تے حضرت حسان صحابی رسول کیا اندازے کیا اندازے خدا دی قسم نالے سونے نو پیا ویکھدا ہے نالے نالے ویکھدا نالے سونے دیاں ناتا پیا پڑھدا ہے انداز کیڈا سونا رکھیا سلاح دا کی اے پیا وا احسن مل کلم بعد بلو مل کلم تل دل نسارو خلقتا مبلیم من کل عیب کعلقا قد خلقتا کما انداز کتا سونا کملی والے آپ تسی اڈے سونے ہو میری نظر نے ویکھیا ہی نہیں ویکھا بھی کسی ماں نے سونا پتر جمیا ہی نہیں
ہوں اگلے آ چکے رب کی سونی ذات نے تینوں ہر ہر نقص تو پاک پیدا کیتا ہے. ساری مخلوق نو اللہ نے اپنی مرضی نال بنایا ہے. والذین یصبرون فی الارحام کیف یشاء جی جدو بڑھایا اس نے بڑھا کے آپ ہی پیا آخر آپ ہی پیا آتا ہے واہ بنا دیا کہ سونا واہ بنا والے کہہو کیا سونا بنا زمین آسمان سونا بنے کر لینا کتنا سونا کتنا سونا کتنا سونا بنیا اور ہالمی مکھڑا Yeah.
لا لینا میرے پیر نے نتیجہ کریا تے آپ دا پیا کی ہے سبحان اللہ ما جنا لا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما جنا لا صوفی دے جملے تے لاؤ، صوفی دے دریا بند، فرمان طریقہ میں دسنا کہ ہو گیا
تفسیر نہیں دسنا اشارہ فرما اونٹاں کو صبر لے جی وہ کہہ جاؤں اگے اونٹ پانچ ہون تا ہون پچا ہون سو ہون ڈوری ایک دے ہاتھ وچ یقین والا دوار دوے نال تریا تریے نال چوتھا 50 60 70 100 ڈسپلن کے دے ڈوری ایک کو رہے جا رہے ہیں پوری قطار پیچھے مالک سجے مڑیا پوری قطار سجے مالک کھبے مڑیا پوری قطار ہوں فقیر نتیجہ پیا کیا کرتا ہے فقیر نتیجہ پیا کرتا ہے کملی والے تیرے تو بھر
ایمان کی دولت ہی کول نہ ہو لے تے القاب 6000 نال لگے ہون تے تھو بچ کے رہنا جی اور جتھے آپ ڈوبے ہویا نال ہی آلے ڈوب چھوڑ سی توجہ رکھنی ہے میرے جملے تے اعلی حضرت نعیم البرکت نے کسی پوچھا بابا جی اے جڑا دور آ رہا ہے بڑا ٹھنڈا جے ہے قرآن میں تے اللہ دین آمنو وکانو جب تک گون دسیا ہے کہ تسی بھی کوئی لکی والے ہو علم والے ہو خبر والے ہو تو سب بھی کوئی تھوڑا جا کمیا بتا چھوڑو نہ دے دس نہ جی فرمایا جی میرے کو پوچھ دیو تے پھر فتاوی رہ جی اللہ کر کے نہیں میں چار ہی نشانیاں دس رہا ہے پیروں دے پیر کو پوچھو نہیں جا رہے ہیں جا رہے ہیں وہ پھر کسی موقع سے آج پھر ہم چار ہیں پیر کون ہوتا ہے اعلی حضرت علی البرکت فرمانے نے پیر دا سب تو پہلے شرط جڑی صاحب علم ہونا صاحب علم ہونا دس چھوڑے جڑا چاہے جڑا کدی پیر ہو سکتا جی جی علم ہو بے علم ہو بے لیکن میں سنا لوں گی پہلے مسٹیک کر گیا فرمایا پہلی نشانی شہید العقیدہ ہو گئے جی گڑیر دیا کام نہ ہو گئے جی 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 ذات مصطفیٰ دے نال پیار نبی دی آل جی جی ایمان دی جان سمجھ کے نبی دی آل نال پیار کرنا ہوئے نبی دی اصحاب دا عاشق ہوئے اولیاء امت دی عظمت نو منن والا ہوئے اے بابا عقیدہ جڑا کدے پیر ہو سکدا میں مبارکباد کے عشق کرنا پیران اترا بھی پڑھا دینا سجڑا بھی پڑھا دیں پڑھانے کی گل کہیں گے فیکٹری لا چھوڑی نے اے میں دوڑے حضرت دا جملہ پہ آخنا وا وہ اتنے سکون نہیں بنتا سرف نہیں بنتی بسکٹ نہیں بنتے اتنے وہ فیکٹری لگی ہے جتنے مصطفیٰ دی شریعت دے پہرے دار بنتے ہیں ادارے بڑے بڑے نے دین پڑھایا جاتا ہے لیکن قرآن پہ پڑھاتے نہیں صاحب قرآن کا بھی ادب پڑھاتے نہیں پر میں سلوٹ پیش کرنا بابی تو اس تھان سے ادارہ پڑھایا ہے جسے قرآن بھی پڑھایا جا رہا ہے قرآن والے کا ادب بھی سکھایا جاتا ہے صاحب علم ہونا اگے جڑا ہے جا بیٹھے ہوئے کوئی میرے سجنا جی ایک ٹور پھیلے مسئلے پوچھ رہے ہیں تے آکھن ہے جی کھڑی ہو جتنے بھی صوفیاء دی تاریخ عالم دین اور انہوں نے پیچھے انہوں نے ماں دا ہاتھ تے باپ دی نگاہ دا فیض نہ کرایا سبحان اللہ علم ہو رہے لیکن یاد رکھو اس دور میں بڑے بڑے علم والے بھی ہیں معذرت دینا جملہ بچ گیا تو میرے واسطے دعا کر دینا جب نہ بچیا تو واپس کر نہیں ہوگا آگ بتی رہے علم ہو بے یہ اسم بابے ساتھی علیہ کو اللہ خان سنا مانے حد شاہ کو پورا میں بسر بڑا جمعہ بوٹے نال پھل لگے تے بوٹا چک جائے نیما ہوندا ہے جڑے دے پترا جی علم دی دولت ملی ہے تے ذرا نیما ہو ہاں جی علم پڑھیا تے پھر گاٹے پہ راڑ مبارک پاواں نالوں مٹھو لا پیا ہوے جناب علی تے پھر ترجمہ میرے بابے سلطان بہو نے کر چھوڑیا فرمایا علم پڑھیا تے علم روشنی ہے اولاد دکھاندا ہے اج نہیں سکھاندا نہیں اج نہیں نہیں سکھ سکے پھر اور نیت میرے اندر آ گئی بڑی آئی آ گئی تکبر آ گئی تکبر ازا دین را خار کر دے تو زندہ دے لعنت گرفتار کر علم دی دولت ملی ہے جتنا بھی آکڑ کے ٹور جتنا دل ہی ٹور پر پترا آسی میرے کو اس لیے سارا تکبر
تے سلطان نے معروفین ترجمہ کر کے فرمایا علم ملے تے جھک جا تے نہیں جھکیا تے پھر تیرے علم پڑھن دا کی فائدہ باپ بہو تیرے پیار نوں سلام تیری تصویر نوں سلام تیری امیاد نوں پڑھیا کلے تے کھڑ پے گئی تے بابا بہو کی فرمان نے علم پڑھیا تقریر بابے ہونا سروٹ ہے جنہوں نے بلا میں 91
میں فون کیتا ہے اپنے رات میں آ کے حضور دعا کرے لے کہ جو مساجد میں نہیں ہوتی ہے اسا چلا کشی کیتی اس جن ساتھی آئے رات سوتے کوئی نہ جناب چلو جی 1 بجے نکل سا سفر طے کران گے تے انشاءاللہ صبح بابا جی دے کول جاواں گے دعا کراواں گے خدا دا کرنا نال نازک مزاج کی اے میں تے انہاں دے خراب ہو گئے بے شعور میرے بھی راہ بھی ادوں ہے سفر ائی تے بنے دے یا سارے بیمار ہو گئے رات بتا تروڑ بیٹھے سو ابھی میرے سے نماز فجر ادا کیتی تے اوتا جناب طبیعت خراب ماں اخ دن ہون کی ہوسی یار گل سن منج کلے دے زورے تے تنگ دی اے نا میں آکھیا اور کچھ ہویا نہ ہویا بابا ستار ہویا نہ تے اساں کوئی راہ کاٹی کے انسان پتر جو مولوی نہ ہاں محنت کر سا بابے ہن نہیں بیٹھے نے مارنے دی فرض کیتی نے بڑا سا مرواد چھوڑو جہم جناب علی اللہ کے انٹا ہوتے اٹھ بج گئے سارے ماں میں پوسے پہ مارن ہوئے تیری وجہ سے میں کون میں تے نہیں آگے بھوک دے رہا ہو رہے تھے اللہ کی قسم اٹھا کے آنا پیرا گل یاد ہو سی اسی بیگم ہو گئے چلو جی ہوں دعا تو ہو گئی ہے لینا لگی ہونی دعا بھی ختم لوگ بھی ٹر گئے میں چلو زیارت تے کرنا مانگے نا دیکھنے والے کا آ کرتے ہیں اللہ اللہ یاد آتا یہ تڑپ پہ ماں ہوں اس گلا میں نہیں پتا اس وقت اسٹیٹ سیکٹری کہڑا جڑا ہے یار اعلان پہ کرتا ہے یا زاہدی صاحب اسوں تقریر کر سو تاں دعا ہو سی بخدا میں ایک پوڑیاں سیر اتا کٹیا تو نارا مارے ہو آ رہے ہیں تقریر تے میں کیتی تے بابے ہونا نے تعارف کرایا بابا جی ہاں ایک کلاوٹ والے کلونی والے بڑے استاد دی جاتا کم اجے گل شان بھی پوچھی نے اے جے پیچھے ٹوکرے چ ہتھ پایا نے نا دو پھلاں نی مٹھائی دا تھالا کڈیا نا پہلے آتا نہیں تھے بابے ہاں سے کہنا تھے ہون گال کر مڑے کل کے کر نیا سے آیا نوازیا اس جانے نے وہ میرے نال ایک سنگیت میں کہو بابا جی نہیں چھوڑ دا چھنڈا میں کہو بابا جی دیو اس نہ پل وہ اے سکھے لوڑ پہ گئی ہے چھڑیاں دی کہ جی حضور آتا ہے کوئی سنگیت کرونا ہی کرونا لیکن کی تانگ کر دیں اللہ دی قسم اٹھا کے آنا نے 96 نکالے گئے 97 جی بابے نے آکھا مڑی دودھ بیچ کے سی جڑے دی پتری دی جرب نہیں ہے سب کو جاپ پاؤنا اے سو چڑھے دی لوڑ نہیں ہے ساتھ آکھا پیغام آیا چلے جا کام رکھے والے پر پھر بھی انہوں نے مفتہ تو سے انہوں نے دیتے نے میں اس جڑے دی گال پیا کرنا ہوں جنہ کو لاؤ تے تسمیہ نفس نصیب ہو جاتا ہے آج جی سے کھان والے لوگ پیار سے کھان والے ہو دا راہ پاڑ والے عرض پیا کرنا سونا جملہ پہلے کہہ
اگے جڑا سنی دی محفل آ موڑ کھڑ مولا علی موڑ کھڑ مولا علی جنے دے پترو کیڑے کیڑے پاسے چل سا پر فضل کرے تا بخشے جاون ہیٹ گناہ والے
فقیر دے ڈیرے تے آن والے ہو، پیغام لے جاؤ جنہاں دے ڈیریاں تے آندے ہو، جنہاں دے راستیاں اخرت تے آندے ہو، کم از کم انہاں دے شہزادیاں کول بہ کے انہاں بابیاں دی کم از کم تعلیمات وچوں ایک گل تے عمل کر لے آ تے اور اس نے آنا کامیابی ہو گئی۔ اسی جانے ہاں کیوں آنے ہاں، کیوں آنے ہاں؟ میں مدینہ شریف تک جانا ملیا بابا جی، جو بابا جی ہٹ کے تشریف لے گئے اس نے مواجہ شریف کی حاضری کا تصور کسی دن آ لیو تو سمجھے آپ پتہ ہے وہ آتے جرا مزہ جڑا بنے تو اصل میں نہیں سمجھ آتی کہ موجہ بنیا پہ تو میں آخر موج بنے کے اور نہ کھلوتے کتنے نے سبحان اللہ اس بار بار کھلوتے نے تو اپنا بات جیتے نظر پہ میرے نے آخر کی میں ملا ساڈا حج اکبری تیری دید تیرا چین عمر گلے نہیں پریشان تیری عطا کے یاد آوا میرے مرید آخری جملہ سید دادے سید حیدر شاہ صاحب کا لکھا کلام ہے آخری جملے میں جد کر دیتی مولا پاک دا مولا مرتضیٰ شیر خدا دا نام دے نال اپنا تخلص تے رقم کے میں کاؤنٹ کردا ہے یا حیدر کرار مسلماناں نوں درکار یا حیدر کرار مسلماناں نوں درکار جیڑی تیرے تو بیزار ہو یزید ہو گئی اے جیڑی تیرے تو بیزار ہو یزید آخ بری تو ہوتے کر جائے گی لانا بنی انصاف اور گوالے ہو گا نمی پورا کرا اندھی اندھ سر بھی سنایا اور نہ سوکیاں جو پانی لائے کے پیر ہمیں جانا آکے ڈپٹیاں کرنیاں اپنیاں نوکریاں بھی کرنیاں سجن کامل ہون نوکراں خراب ہون دے دے بولو نوکراں خراب ہون دے دے میں مشکورہ بابے تہاڈا دروازہ کھول کے سانو بابے کول بٹھایا نے خدا دی قسم او قرار ملیا جڑا بابے دی اجازت تھی اللہ اکبر کبیر اج بابے دی روح بھی تڑپ جاندی ہے میرا حبیبی کی سجن با با ہنج بھی سجن میں محمود غزنوی دی گل یاد آئی وقت حاکم بادشاہ ہے پیرو چلا گیا مدینہ شریف شاہانہ تاج بھی نہیں تخت بھی نہیں پھٹے جائے کپڑے لگے کچھ نال مشک ٹنگی پئی تے مدینے دے مسافراں نوں پانی پیا پتا ہاں جی مدینے دے مسافراں نوں پہچان محمود غزنوی بادشاہ
نیڑے ہو کے آخر بابا تخت و تاج حکمرانیاں آرڈر مرضی سجنا دیے چاہن تے تاج پہنا دین چاہن تے کچھا نال مشکیز لا کے پانی بھرم دے جواب ہوئی ملتا ہے سجنی ساڈیاں بگڑیاں بھی سمجھ جان سب تو بڑا فائدہ اللہ یہ سانو نصیب کرے جی بے نمازیاں تے اللہ سانو نماز پڑھن دی توفیق عطا فرمائے جی قرآن دا ذوق نہیں تے اللہ سانو قرآن دا پیار نصیب فرمائے بزرگاں دے ادب دی توفیق عطا فرمائے چھوٹیاں تے رحم کرن دی سانو توفیق عطا فرمائے اس پر فتن دور وچ اپنی بھی اپنی اولاد دی بھی سانو اچھے طریقے نال اصلاح کرن دی توفیق عطا فرمائے سنیو لازمی نہیں کہ کتاباں ہی پڑھو ہر مسئلے دسو بھائی یار کم از کم سنی سنائی بھی نبی پاک دی کوئی گل ہوئے نا ہر روٹی کھانے جاتا سنا لیا کرو کسی فقیر دی گل ہوئے سنا لیا کرو بھائی پیاریاں دیا گلا کرتے رہو بھائی یہ بھی گناواں دا کفارہ بن جائے گا اللہ کریم میرا آپ سب دا حامی و ناصر ہوئے اسی دعا نال گل ختم سدا بہار دئی اس باغے کدی خزاں نہ آوے اومن فیض ہزاراں تا ہی ہر بھکا پھل کھاوے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یار زندہ صحبت باقی اللہ دا شکر ہے جڑا وقت میں نو ملیا سی میں اودے بس کر دتی ہے اللہ میرا آپ سب خدا کن تجھ میں ہوں بہو ہے خدا پنہا مگر تو روبرو ہے تیری عظمت کا ہو اندازہ کس کو خدا ہے اور خدا کے بعد تو ہے یا نبی
Yeah.
Thank you.
تقریر سے کہنے لگے شاہ امت تو نے تو دیکھے ہیں جہاں تم نے تو دیکھے ہیں جہاں بدلاؤ تو کیسے بدلاؤ تو کیسے بدلاؤ تو کیسے بدلاؤ تو کیسے کہنے لگے روح الخمین اے ماجبی تیری قسم
Thank you.
جنہوں نے ہاتھ کھڑا کیا ہے ان کے لیے وہ چنگا لگتا ہے پرواز کیجیے جانے راز دلانے
اللہ دے راز نوں جاننا ہے پوچھیا میں ہے شاہ باز دے کوٹوں کی کرمات ملی ہے پوچھیا میں شاہ باز دے کوٹوں کی کرمات ملی ہے سب کا پھل کیا بڑا تھا اے میری اوقات کی ہے ہڑی کے مونے اتے ہڑی کے مونے
رب نے پیدا کیا. علی مولا دی شان میرے نے بیان کر کے دل بدل نہیں سکتا, لیکن میرے بیان کرنے نال تواڈے سننے نال تواڈے ہاتھ کھڑے کرنے نال تواڈا تے میرا مقام بچ سکدا ہے. علی مولا مولا علی مولا
ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਪਾਲਾ Yeah.
I'm not
अली जिसमें मौजूद है फिदाए जूद है पीर तेरे अली जिसमें मौजूद है फिदाए जूद है पीर मेरे अली पीर मेरे अली पीर मेरे अली पीर मेरे अली Yeah.
गरीब खड़े हैं, इधर गरीब खड़े हैं, उधर गरीब
मंगता है वो क्या करेगा। ओ मंगता मैं तेरे घर जा बाबा जी की खिदमत में हाजिर हुआ तो आपके सामने मैंने कवाली पेश की। तो बाबा जी ने मुझे बुलाया, कहने लगे शाह फतेह हजरत एरिए चो आए। तो मैंने कहा हुजूर जी, तो कहने लगे आते रहा करो, जब ये मौलवी अपना पढ़ ले ना तो उसके बाद तुम अपनी कवाली शुरू कर देंगे। तो उसके बाद बाबा जी के पर्दा करने के बाद आज अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी छठी हाजिरी है। और जब मैं पहली बार आया तो 1 बजे जब मौलवी हजरात आपका वो नशिस्त खत्म हुई तो मैं जब आया स्टेज पे तो मुझे वो बात याद आ गई। बाबा जी ने कहा था कि जब वो कर ले अपना तो फिर तुम बैठना कवाली के लिए। रहमतुल्ला ने रंग छटिया, रहमतुल्ला ने रंग छटिया, ओ मेरा देख माल कोई ना। रहमतुल्ला ने रंग छटिया, ओ मेरा देख माल कोई ना। कोई रंग पीला, कोई
I'm gonna make it.
اور ابھی انشاءاللہ قاری صاحب جو ہے وہ ختم شریف آئیں گے اور ختم شریف کے بعد انشاءاللہ ایتم آئیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والباقي والألم دافع البلاء والبلاء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرقوم مدعو مرقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مقدر مقدر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى
جميل الشيم شقيل عمر صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سقره وسدرة المنتهى مقامه وكاف قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ المولى بكماله كشف الدنيا بجماله حصلت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ایک دفعہ سورہ فاتحہ شریف کی دفعہ سورہ اقرا شریف کی دل میں تلاوت کریں اپنی سب کی ملے گئے دعا فرماؤ اللہ پاک سارے عالم کی عزیز قبول فرماوے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے نیک اعمال کو پوریا فرماوے اللہ تعالیٰ سے سارے دین اسلام کو عمل کرنے آمین. Amen.
آمین. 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 آمین.